تلاوت قرآن، قلب کو سکون دے گا، سارے غم مٹائے گا، سخت مشکلوں میں بھی راستہ بنائے گا، بن جائے گا تو سلطان، کر تلاوت قرآن، راضی ہوگا رب رحمان، کر تلاوت قرآن، ہوگی زندگی آسان، کر تلاوت قرآن۔ کیا ہوا ہے کہ تم کو تم اسے نہ پڑھتے ہو، ماں سوائے رمضان کے طاقوں میں سجاتے ہو، حق کا ہے یہ اعلان، کر تلاوت قرآن، راضی ہوگا